ٹریفک قوانین کے احترام کے سلسلے میں ایک واک کا اہتمام کیا تھا جس میں چیئرمین میونسپل کمیٹی اے سی صاحب تونسا اور ڈی ایس پی تونسا میں نے شرکت کی ہے. تمام شہریوں نے اس میں بھرپور ساتھ دی ہے. وہاں ہیلمٹ کے استعمال، ون ویلنگ کی خلاف ورزی، اس سے روک تھام کے تدابیر اور اس سلسلے میں پمفلٹ بھی تقسیم کیے گئے ہیں اور لوگوں کو آگاہی دی گئی ہے. اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ ٹریفک قوانین کے بارے میں لوگوں کو بتایا جائے تاکہ وہ اپنی اور سڑک پہ چلنے والے تمام لوگوں کی جانوں کی حفاظت کرنے میں کامیاب ہو سکے. تھینک یو. شہریوں سے التماس ہے کہ ٹریفک قوانین کی پابندی کریں، اپنے کم عمر چھوٹے بچوں کو موٹر سائیکل ہرگز نہ دیں، انڈس ہائی وے پہ ہیلمٹ ضرور پہنیں، شہر میں ہیلمٹ پہنیں. ہیڈ انجری کی وجہ سے زیادہ اموات ہوتی ہے، ہیلمٹ پہننے سے کم از کم ہیڈ انجری سے بچا جا سکتا ہے، اموات میں کمی آ سکتی ہے. تو لہٰذا آپ جو ہے ٹریفک قوانین کی پابندی کریں، کم عمر بچوں کو ہرگز ہرگز موٹر سائیکل نہ دیں اور ہیلمٹ کا استعمال کیا کریں. ہاں